बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबर अवान, अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, पब्लिक के पुरज़ोर इसरार पे इलेक्शन पे गुफ्तगू करने लगा हूँ। सियासत मेरा शोबा नहीं है और जो आपको नापसंदीदा सियासत हो उस पे तो मैं समझता हूँ कि गुफ्तगू करनी ही नहीं चाहिए। देखें ख़वातीन व हज़रात, अब चूँकि दोस्तों ने कहा है तो मैं इस पे लबकुशाई करने की जिसारत कर रहा हूँ। अगर आप साहिबान किसी खुशफहमी में मुब्तला हैं और कोई भी जमात किसी खुशफहमी में मुब्तला है तो वो अपनी खुशफहमियाँ, गलतफहमियाँ अपने पास रखते हुए आइंदा आने वाले वक्त के लिए कोशिश करें और मेहनत करें। आगाज़ में मैं ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी जो है वो बज़ाहिर सबकत ले चुकी है बहैसियत पार्टी। नून लीग बुरी तरह से पिट चुकी है बहैसियत पार्टी और आज़ाद उम्मीदवार जो हैं वो बड़ी तादाद में कामयाब हुए। और अगर ये कहा जाए कि आज़ाद उम्मीदवार जो हैं उनको पीटीआई कंसिडर किया जाए तो आप ये कहेंगे जी पीटीआई सबकत ले गई। लेकिन जो इस वक्त तक के आदादो शुमार हैं उन आदादो शुमार के मुताबिक चूं चूं का मुरब्बा है, मिक्स अचार है। और ये मिक्स अचार जो है ये मैं आपको अपने पिछले वीलॉग में बता चुका हूँ कि मिक्स अचार है और मिक्स अचार को आपने एंजॉय करना है। बात कर लेते हैं सबसे पहले कि नून लीग जो है वो मैं कोई ऐसा सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करूँगा शाइस्ता ज़बान इस्तेमाल करते हुए मैं, लेकिन इतना मुझे कहना पड़ेगा कि ना उन्हें मीडिया मैनेज करना आता है, ना ही उन्हें सोशल मीडिया मैनेज करना आता है और प्रिंट मीडिया का तो दौर गुज़र चुका। ख़वातीन व हज़रात, अब एक बयानिया बनाने की ज़रूरत होती है और एक बयानिया लेके आगे चलना होता है। मैं चूँकि सियासियात का तालिब इल्म रहा हूँ, पॉलिटिकल साइंस और जर्नलिज़म मेरे बेसिक सब्जेक्ट्स रहे हैं, तो कुछ ना कुछ तो इसकी ख़बर है कि कैंपेन कैसे की जाती है, इलेक्शन कैसे लड़ा जाता है। मुझे हैरत इस बात की है कि साद रफ़ीक बड़े मजे हुए सियासतदान और मुझे पसंद भी हैं, वो बेहतरीन इलेक्शन कैंपेन करना जानते भी हैं, लेकिन उनको भी नज़र लग गई। एक वेव थी मुल्क में और उस वेव के धारे में सब कुछ बह गया। पीपल्स पार्टी ने अपनी रवायत के मुताबिक सिंध को मजबूती से थामा हुआ है और आज़ाद उम्मीदवारों ने भोंपू बजा दिया है। नून लीग के चंद एक साहिबान अब से कोई 2 साल कबल उनसे मुलाकात हुई। वो कॉलेज के ज़माने से कुछ जानने वाले थे और इस तरह से कुछ लोग थे। तो मैं उन दिनों मॉडल टाउन में मेरी पोस्टिंग थी, वहाँ बैठ के कुछ सियासत पे गुफ्तगू हुई। मैंने देखा कि यार मैं इतनी गलतफहमियों का शिकार, इतनी खुशफहमियों का शिकार जमात मैंने नहीं देखी आज तक। अगर इन इलेक्शंस में आप किसी एक जमात को स्वीप करता हुआ देख रहे हैं तो उसकी बुनियादी वजह यह है कि उन्होंने बांध के कैंपेन की, उन्होंने कोई कॉर्नर खाली नहीं छोड़ा। 24/7 सोशल मीडिया पे डिजिटल का दौर है, डिजिटल पे बैठ के उन्होंने भरपूर कैंपेन की। वेयरएज़ अगर आप छोटे साहब की बात करें, छोटे मियाँ साहब फिर किसी हद तक गुफ्तगू करना जानते हैं क्योंकि वो स्टूडेंट लीडर भी रहे हैं और तकारीर करते भी रहे हैं, तो उस हवाले से उनके अंदर गुफ्तगू करने की सलाहियत मौजूद है, लेकिन उम्र का तकाजा है। माफ़ कीजिएगा। दूसरी जानब अगर आप बड़े साहब को लें, बड़े मियाँ साहब जो हैं वो गुफ्तार के गाजी नहीं हैं, उन्हें गुफ्तगू करने में कमाल हासिल नहीं है, वो गुफ्तगू पे उनकी गिरफ्त नहीं है।
اور اب جو یہ دور ہے, یہ جو زمانہ ہے, جس زمانے سے بھلے بہت بڑے سیاستدان ہوں گے, بہت بڑے وہ کاروباری, کامیاب کاروباری بھی ہوں گے, اور ہو سکتا ہے معیشت کو بھی بہت اچھی طرح سے سمجھتے ہوں, میں ان کے سابقہ ادوار کے کاموں کو بالکل تنقید کا نشانہ نہیں بنا رہا, لیکن اب یہ جو ایک رسم چل نکلی ہے کہ ہم گلی باتی کامیابیاں حاصل کرنے لگے ہیں, اور یہ جس دور سے ہم گزر رہے ہیں, اس دور میں چرب زبانی کو پذیرائی حاصل ہے, فحش کلامی کو پذیرائی ملتی ہے, اور ننگ دھڑنگ کو پذیرائی ملتی ہے, تو وہ شاید اس حد تک سوشل میڈیا کو کنٹرول نہیں کر سکے, وہ سوشل میڈیا پہ چھا نہیں سکے, اور وہ اپنا پیغام, اپنا مطمع نظر لوگوں تک پہنچا نہیں سکے. بہرکیف تمام کامیاب ہونے والے جو امیدوار ہیں, میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں, اور آزاد امیدواروں کو بڑھ چڑھ کے مبارکباد دیتا ہوں کہ ان کی تو چاندی ہو گئی. خواتین و حضرات, یہاں پہ ایک ٹیکنیکل پوائنٹ ہے, اس ٹیکنیکل پوائنٹ کو ذرا اس پہ غور کیجیے گا. ٹیکنیکل پوائنٹ یہ ہے کہ جب تک حکومت بنانے کی اکثریت نہیں ملتی, جو حکومت بنانے کا جو فگر ہے وہ پورا نہیں ہوتا, اس وقت تک کوئی بھی حکومت نہیں بنا سکتا. اب نہ تو پیپلز پارٹی اس پوزیشن میں ہے کہ وہ حکومت بنا سکے, آلدو پیپلز پارٹی نے بہت سیٹیں لی, لیکن وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ حکومت بنا سکیں. آزاد امیدوار صاحبان جو ہیں, آزاد امیدوار آلو لے لو, گوبھی لے لو, کدو لے لو, پنڈی لے لو, پلاؤ پکا جے, بریانی پکی جے, اے جناب چپلی کباب ہے. اب ایک فوڈ سٹریٹ کا عالم ہوگا. آپ دیکھ لیجئے گا, یہ میری پریڈکشن نہیں ہے, یہ میرا تجربہ ہے کہ حکومت بنے گی آزاد امیدواروں کو لے کے. چونکہ میں نے جو اب تک کے فگرز دیکھے ہیں, میں اعداد و شمار میں نہیں جاتا, آپ لوگ بڑے سیانے ہیں, بڑے اعداد و شمار آپ لوگوں نے دیکھ لیے ہوں گے. اب تک جو فگرز سامنے آئے ہیں, ان فگرز کے مطابق باپ, بیٹا, بہو, بہن, بھائی, بیٹی, کوئی بھی پارٹیاں مل کے حکومت بناتی ہوئی نظر نہیں آ رہی, وہ فگر پورا نہیں ہو رہا. بہر طور آزاد امیدوار جو ہیں ان کے ذریعے حکومت بنے گی. اور ٹیکنیکل پوائنٹ یہ ہے, جو بڑا غور طلب ٹیکنیکل پوائنٹ ہے, کہ آزاد امیدوار آزاد حیثیت میں ایک الگ حکومت تو بنا نہیں سکتے. بہر طور انہیں کسی نہ کسی پارٹی میں شمولیت اختیار کرنی ہے, اور اگر وہ پارٹی اختیار کر لیتے ہیں اور وہ اعلان کر دیتے ہیں پارٹی کا, تو اس کے باوجود وہ انڈیپینڈنٹلی حکومت بنانے کی پوزیشن میں نہیں ہے. تو خواتین و حضرات, آئندہ آنے والے, غور طلب بات ہے, غور کیجیے گا, آئندہ آنے والے 1 سال تک کے لیے آپ کو پاکستان میں الیکشنز کا نتیجہ مبارک, آئندہ آنے والے 1 سال تک کی حکومت مبارک, اور 1 سال کے بعد تیاری رکھیں, پھر نئے الیکشنز ہوں گے اور نئی حکومت بنے گی, نئے کردار ہوں گے, پرانے بابے ہوں گے, اور اگر ہم بچ گئے تو ہم پھر آپ لوگوں کے ساتھ اسی طرح سے گفتگو کر رہے ہوں گے, اور گفتگو کا نتیجہ ہوگا کہ جناب چوں چوں کا مربع ہے, مکس اچار ہے, کولیشن گورنمنٹ بنے گی, انڈیپینڈنٹ گورنمنٹ بننے کی پوزیشن نہیں ہے, واضح اکثریت کسی کے پاس نہیں ہے. بس سوچنا یہ ہوگا کہ اب کی بار تو شاخانے نہ لٹیں, اب کی بار IMF کے قرضوں پہ گلچھرے نہ اڑائے جائیں, اور اب کی بار عوام کا, ملک کا, قوم کا استحصال نہ ہو. جس تندہی اور جس جگرے کے ساتھ عوام الناس نے کیمپین چلائی ہے, سوشل میڈیا پہ فائٹ کیا ہے, اسی جگرے اور اسی حوصلے کے ساتھ ملک کی خدمت کا جذبہ پیدا کیا جائے. اور آخر میں ایک بات کی جو مجھے خوشی ہوئی ہے, اور جو میں عوام الناس کو بھی مبارک دینا چاہتا ہوں, اور
کالی بلیوں کے منہ توڑنا چاہتا ہوں کہ یہ جو شور بپا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ یہ کر دے گی، اسٹیبلشمنٹ وہ کر دے گی، اسٹیبلشمنٹ نے یہ کر دیا، اسٹیبلشمنٹ نے وہ کر دیا، تو خواتین و حضرات، انتخابی نتائج اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہیں اور ایک اعلان ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کسی معاملے میں مداخلت نہیں کی۔ بہرطور 9 مئی نہ پہلے معاف کیا گیا تھا، نہ آئندہ معاف کیا جائے گا۔ ملک کی سالمیت کو نقصان پہنچانے والوں کو آڑے ہاتھوں لیا جائے گا اور لیا جانا چاہیے، چونکہ سب سے پہلے پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔